Assalamualaikum, welcome to Health and Happiness with Dr. वर्दा सिकंदर, कंसल्टेंट न्यूट्रिशनिस्ट एंड डाइटिशियन। एक नए टॉपिक के साथ, एक नए एपिसोड के साथ, एक नए मेहमान के साथ। जैसा कि आप सब जानते हैं कि गर्मी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और इस बढ़ती हुई गर्मी के साथ हम बहुत सारे हेल्थ प्रॉब्लम्स जो हैं वो फेस कर रहे हैं। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद डॉक्टर हसन है। आइए इनसे जानते हैं कि हीट स्ट्रोक क्या होता है, हीट एक्सॉजन क्या होती है और अगर इसकी एहतियात ना की जाए तो वो ये किस कदर खतरनाक हो सकती है। वेलकम टू द शो, हाउ आर यू? आई एम गुड, थैंक यू फॉर हैविंग मी। अच्छा, सबसे पहले तो हमें बताएं कि हीट एक्सॉजन होता क्या है? देखिए, हीट एग्जॉशन बेसिकली कहने का मकसद है, उर्दू में इसको हम गर्मी का सदमा भी कहते हैं, या आम ज़बान में सुनने में आता है कि लोग एक दूसरे को बताते हैं जी इसको लो लग गई है। होता ये है कि जिस तरह गर्मी की शिद्दत साल ब साल बढ़ती जा रही है, ज़्यादा देर गर्मी में बाहर रहने से इंसान के जिस्म में पसीना ज़्यादा आता है, जिससे पानी और नमकियात की कमी ज़्यादा हो जाती है और उसका एक मुनफी असर जिस्म के ऊपर आता है जिससे इंसान फील करता है। इसको हम कहते हैं हीट एग्जॉशन, गर्मी की थकावट या गर्मी का सदमा। और अगर इसमें एहतियात ना किया जाए, इंसान अपने लिए पानी का इस्तेमाल ना करे या एहतियात ना करे, तो ये खुदा न खास्ता बढ़ के हीट स्ट्रोक भी हो सकता है, अगर मज़ीद केयर न की जाए तो जानलेवा भी हो सकता है। ओके, ऑल राइट। आपने बात की कि छोटी सी चीज़ होती है लेकिन ये किस कदर प्रॉब्लमेटिक हो सकती है। अच्छा, इसकी अलामात क्या होती हैं, किस तरह हमें पता लगेगा? जैसे ऐसे सिम्टम्स तो हमें आ रहे होते हैं कि एकदम जो है वो बेहोशी वाली, फटीग, लेथार्डनेस, इसके अलावा क्या सिम्टम्स हो सकते हैं? इसके सिम्टम्स जो होते हैं वो बड़े स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं। जैसे जैसे इंसान के जिस्म से नमकियात और पानी की कमी होती है, ज़्यादा पसीना आता है, तो इंसान फ़ौरन से एक तो जिस्म में थकावट महसूस करता है, उसको ये भी महसूस होता है जैसे ख़ुसूसन टांगों के पट्टे जिस तरह उसमें खड़ल पड़ रहे हैं या उसमें क्रैम्प्स आ रहे होते हैं, प्यास ज़्यादा लगती है, पसीना ज़्यादा आता है, इंसान सर दर्द की शिकायत करता है, साथ में उसको दिल मतली नौज़िया वाली फीलिंग भी आती है और दिल की धड़कन ज़्यादा तेज़ महसूस कर सकता है और उसके जिस्म का टेम्परेचर बढ़ जाता है। ये कुछ अलामतें हैं जिनको देख के हम लोग बता सकते हैं कि किसी को इस वक्त हीट एग्जॉशन स्टार्ट हो चुकी है। ओके, आपने बात की अलामात की। अच्छा, कौन से ऐसे लोग होते हैं जिनके अंदर जो है वो ज़्यादा चांस या ज़्यादा रिस्क पे होते हैं? देखें, जो भी इंसान बाहर डायरेक्ट हीट में काम कर रहा हो या ऐसे इन्वायरमेंट में काम कर रहा हो जहाँ पे टेम्परेचर कंट्रोल नहीं हो रहा, वो बढ़ रहा है, वहाँ पे इसके होने के चांस बढ़ जाते हैं। ख़ुसूसन जिस तरह हमारे मुल्कों में बाहर स्ट्रीट के ऊपर जो वेंडर्स होते हैं, किसी ने कोई अपना फ्रूट वेंडर हो गया, वह फूड कार्ट लगाई हुई है, सिक्योरिटी गार्ड्स हो गए, बाहर कंस्ट्रक्शन वर्कर हो गए, और लोग भी जो कि ऐसी बिल्डिंग्स में काम कर रहे हैं जहाँ पे एयर कंडीशनिंग नहीं है या टेम्परेचर कंट्रोल नहीं हो रहा। ख़ुसूसन हमारे उन घरों में भी जिसमें किचन छोटे होते हैं और औरतें दोपहर को किचन में काम कर रही हैं, वो एग्जॉस्ट नहीं चल रहा, पंखा नहीं चल रहा, तो वहाँ पे भी गर्मी की शिद्दत ज़्यादा होने से इंसान को हीट एग्जॉशन हो सकती है। मैं कहने का मकसद ये कि जिस जगह भी इंसान को टेम्परेचर ज़्यादा हो और पसीना ज़्यादा आए, वहाँ पे हीट एग्जॉशन होने का चांस होता है, चाहे वो घर के बाहर हो या घर से बाहर हो। दैट मीन कि हमारी जो हाउस होल्ड वुमेन्स हैं उनको भी बहुत ज़्यादा इस चीज़ पे जो है वो एहतियात करनी चाहिए। अच्छा, अब जो है वो हमें बताएं आप कि किस तरह हम जो है वो एहतियात कर सकते हैं इससे? देखिए, एहतियात इसमें ज़रूरी होता है और उसका एहतियात का सबसे बड़ा तरीका ये है कि इंसान अपनी पसीने के साथ साथ जो चीज़ हमारे उसमें कमी आ रही है जिस्म के अंदर, पानी और नमकियात की, उन्हीं को हमने पूरा रखना है, ताकि वो चीज़ जब पूरी रहेगी तो इंसान के अंदर कोई भी लामतें नहीं आएगी, इंसान परेशानी का मुब्तला नहीं होगा। इसके अंदर ज़रूरी ये होता है कि जिस तरह मौसम तब्दील हो रहा है, हम लोगों को कहते हैं कि आप खाली सादा पानी मत इस्तेमाल करें, क्योंकि उसमें सिर्फ पानी जा रहा है, नमकियात की कमी फिर भी पूरी नहीं हो रही। तो नमक वाली जो शिकंजी हो गई, रूह अफ़ज़ा हो गया, उसके अलावा अगर कोई ORS का इस्तेमाल करना चाहता है, बाहर ज़्यादा काम कर रहा है, वो 1 लीटर पानी के अंदर एक साशे ORS का बना के रख लेता है, वो थोड़ा थोड़ा करके इस्तेमाल कर रहा है, छाँव में रहता है, ब्रेक ले लेता है, पसीना ज़्यादा आता है तो ठंडे पानी से नहा लेता है। इन चीज़ों की केयर करने से इंसान के अंदर इसकी ये अलामतें होने से या इस शिकायत से इंसान अपने आप को बचा सकता है। ओके, ऑल राइट, ठीक हो गया। अच्छा, अगर फॉर एग्जांपल अगर किसी इंसान जो है उसको एक्सट्रीम जो है वो हीट स्ट्रोक, एक वर्ड हम यूज़ करते हैं, पहले थोड़ा सा हमें एलेबरेट कर दें कि हीट स्ट्रोक के तक का जो सफ़र होता है वो किस तरह होता है और किस तरह हम इससे जो है वो ट्रीट कर सकते हैं? जो हीट स्ट्रोक है वो इसकी ज़्यादा डेंजरस फॉर्म होती है गर्मी के सदमे की, हीट एग्जॉशन की,
اور وہاں تک پہنچنا یہ تب ممکن ہوتا ہے یا یہ تب شکایت ہوتی ہے جب کسی کو ہیٹ ایگزاسشن ہو رہی ہو اور وہ اس کی کیئر نہ کر سکے یا اس کو معلوم نہ پڑے اور وہ زیادہ اس کی طبیعت خراب ہو جائے, زیادہ دیر گرمی میں انسان گزار لے. تو اس کے اندر یہ جان لیوا بھی ہو سکتا ہے, اس لیے اس کے اندر احتیاط زیادہ ضروری ہوتا ہے. جیسے انسان ہیٹ ایگزاسشن سے ہیٹ اسٹروک کی طرف جاتا ہے تو اس میں کچھ علامتیں تبدیل ہو جاتی ہیں, جس میں نبض کا تیز ہونا, انسان کا جسم پورا ٹھنڈا ہو جانا یا اس کا کالا پڑ جانا یا رنگ تبدیل ہو جانا. اس کے ساتھ میں انسان کے بے ہوش ہونے کے چانس ہوتے ہیں. انسان ذہنی طور پہ معوف ہو جاتا ہے, اس کو نہیں پتہ ہوتا کہ میں کہاں پہ ہوں, کیا کر رہا ہوں. وہ کولیپس بھی کر سکتا ہے. اور خصوصاً یہ ہے کہ یورین آؤٹ پٹ جو ہوتا ہے یا پیشاب آنے کی جو شکایت ہوتی ہے وہ بالکل نہ آنا ہوتا ہے. تو اگر انسان چیزوں کی کیئر نہ کرے تو یہ خدا نخواستہ انسان بے ہوش بھی ہو سکتا ہے اور یہ ساری علامتیں بھی اس کے اندر آتی ہیں. اور پھر مزید اس کی کیئر نہ کی جائے تو خدا نخواستہ انسان کو جو ہوتا ہے جان لیوا یہ صورت بھی اس میں نظر آتی ہے. اچھا, اب جیسے کہ آپ نے ہمیں بتایا کہ یہ تو بہت خطرناک ثابت ہو سکتی ہے کہ بے ہوشی والی علامات اور ان چکر میں, تو اب آپ بتائیں کہ کیا اس کا ٹریٹمنٹ ہونا چاہیے ہمارے پاس؟ دیکھیں, اگر سب سے پہلی تو ضروری چیز یہ ہوتی ہے کہ ہم لوگ ایک دوسرے کو ایجوکیٹ کریں اس طرح کی علامتوں کے بارے میں, تاکہ جو ارد گرد کے لوگ ہیں ان کو پتہ ہوگا اور خدا نخواستہ کوئی بھی انسان بے ہوش ہوتا ہے تو اس میں کیا فرسٹ ایڈ پرووائڈ کرنی ہے. اس ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم جو ہمارے ویورز ہیں ان کو گائیڈ کر سکیں کہ اگر آپ کے ارد گرد آپ کو کوئی نظر آتا ہے ایسے انسان کوئی بے ہوش ہوتا ہوا, وہ اپنی تو نہیں اس وقت کیئر کر سکتا, وہ ہم نے پرووائڈ کرنی ہے. اس کے اندر شامل یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگ جو ایمرجنسی سروسز ہیں ان کو رنگ کریں, اس کو ایک چھاؤں والی جگہ پہ موو کر دیں, اس کو تھوڑا سا پانی پلائیں, اس کے جسم کو ٹھنڈا رکھنے کی کوشش کریں, اس کے اوپر میں ٹھنڈا کپڑا لے کے گیلا کر کے اس کو اسپنجنگ کریں. فوراً سے بھی اس کو ٹھنڈا نہیں کرنا, لیکن ٹمپریچر اس کا ہم نے نیچے لے کر آنا ہے. مثال کے طور پہ انسان گاڑی کوئی اوور ہیٹ ہو جاتی ہے, اس طرح انسان بھی اوور ہیٹ ہو جاتا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں کہ ہیٹ اسٹروک میں انسان چلا گیا. تو اس کی صرف آپ نے اس کی کیئر کرنی ہے, اس کو ہوش میں لے کر آنا ہے, تھوڑا سا اس کو پانی پلانا ہے جہاں تک کہ ایمرجنسی سروسز نہ آ جائیں, کیونکہ مین اس کا ٹریٹمنٹ اور احتیاط جو ہے وہ ہیلتھ کیئر پروفیشنل ہی کر سکتے ہیں. اور اگر اس کے اندر آپ میں سے کسی کو اگر ہیٹ ایگزاسشن کی کوئی علامتیں محسوس ہوتی ہیں, جس طرح شروع میں بتایا کہ پاؤں کے اندر جسم میں کھڑل پڑنا یا جسم کا ٹوٹنا, تھکن محسوس کرنا, دل خراب ہونا, زیادہ پسینہ آنا, سر درد ہونا, یا پھر اس سے آپ کے ارد گرد کوئی انسان ہو جو زیادہ علامتوں میں سے ہو, تو آپ ہمارے پروفیشنل ڈاکٹر سے ہماری ہیلپ لائن کے ذریعے بھی بات کر سکتے ہیں اور ہماری ایپ کے ذریعے بھی آپ ڈاکٹر سے لائیو ویڈیو کال پہ بھی اس سلسلے میں رہنمائی لے سکتے ہیں. ڈاکٹر حسن, جیسے کہ آپ نے ہمیں بتایا ٹریٹمنٹ پر, دیکھیں گرمیوں کا جو ٹائم ہے ڈیوریشن بہت زیادہ ہوتا ہے اور آبویسلی ورکنگ کے لیے ہمارا ہیٹ ایکسپوئر بھی بہت زیادہ ہوتا ہے, تو اس لحاظ سے کون سی ایسی پریونشنز ہونی چاہیے کہ جس سے ہم اس پرابلم سے بچ سکیں؟ بالکل, دیکھیں احتیاط علاج سے بہتر ہوتا ہے, اور بے شک جو میں نے چیز بتائی ہے آخر والی جو چیز ہیٹ اسٹروک کی بہت ڈینجرس ہوتی ہے, لیکن اس کی پریونشن یا اس کا احتیاط بہت آسان ہے, اور اگر ہم وہ احتیاط کرتے ہیں تو ہم اس شکایت سے بچے رہتے ہیں. اس کے اندر ضروری یہ ہوتا ہے کہ ایک تو انسان اپنے پانی کا انٹیک اچھا رکھے, اپنے آپ کو دھوپ سے بچائے. اگر ڈائریکٹ دھوپ سے اپنے آپ کو نہیں بچا سکتے تو چھتری یا پھر کیپ کا استعمال کریں. اگر آپ باہر ایریے میں ایسے کام کر رہے ہیں جہاں آپ کو ڈائریکٹ سن ایکسپوجر کر رہے ہیں, تو اس کا ایک آسان طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ایک چھوٹا سا ٹاول اس کو تھوڑا سا گیلا کر کے آپ سر اور اپنی گردن کے اوپر رکھ سکتے ہیں, تاکہ وہ سارا ایکسپوجر کرتا ہے, ہیٹ کرتا ہے, تو وہ ایویپریشن کے ساتھ آپ کا جسم ٹھنڈا رہے گا, اور بار بار ہر گھنٹے کے بعد آپ اس کو تھوڑا سا گیلا کر لیں. اس کے علاوہ ضروری یہ ہوتا ہے کہ گرمی کے موسم میں فل لینتھ سلیو کے کپڑے پہنیں, لائٹ کلرز کے, تاکہ وہ ہیٹ ابزارو نہ کریں. پانی کا جس طرح بتایا کہ استعمال کرنا ہے, بریکس کا استعمال کریں, اب تھوڑا وقفہ کر لیں. کوشش یہ کریں کہ اگر آپ کو لیے ضروری نہیں ہے تو صبح 11 بجے سے لے کے شام 4 بجے تک کا جو ٹائم ہوتا ہے جس میں دھوپ سب سے زیادہ ہوتی ہے, اس میں ڈائریکٹ دھوپ میں نکلنے سے یا مارکیٹ میں نکلنے سے پرہیز کریں. کچھ ان چیزوں کی علامتوں کو اور احتیاطوں کو استعمال کرنے سے, تھوڑے سے اب اپنی کیئر کرنے سے انسان ہیٹ ایگزاسشن اور ہیٹ اسٹروک جیسی شکایت سے محفوظ رہتا ہے. بہت ہی زبردست بات جو ہے ہمیں ڈاکٹر حسن نے بتائی کہ کامن پریکٹسز جو ہیں, امبریلا کا یوز کرنا, کیپ پہن لینا, یہ ہمیں ایک بہت بڑے ہیٹ اسٹروک جیسے مسئلے سے بچا سکتا ہے. اگر آپ بھی ایسی علامات فیس کر رہے ہیں جیسے کہ ایک دم بے ہوش ہو جانا, جسم سے ایک دم ہیٹ کی سینسیشنز آنا, اس کے علاوہ ضرورت سے زیادہ پیاس لگنا, ہر ٹائم بے ہوشی کے علامات رہنا, تو فوری طور پہ اپنے کسی قریبی ڈاکٹر کو رجوع کریں. اور اب آپ گھر بیٹھے ایسی سچویشن میں بھی ہمارے ہیلو ڈاکٹر فورم سے بھی کنسلٹیشنز حاصل کر سکتے ہیں. سو ڈونٹ فارگیٹ ٹو گیو یور فیڈ بیکس دیئر. تھینک یو سو مچ. ملتے ہیں ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ. اللہ حافظ.